کہانی رہ گئی اشکوں میں پنہا، کہہ نہیں پائے۔ کہانی رہ گئی اشکوں میں پنہا، کہہ نہیں پائے۔ کریں گے کیا اگر کچھ کہہ دیا اور سہ نہیں پائے۔ لٹائیں گے کسی اچھے سے موسم میں، اکیلے میں، تیری محفل کی حرمت میں جو آنسو بہ نہیں پائے۔ چلو آزر مسافت منتظر، اذنِ سفر چاہو کہ ایک منزل پہ اتنی دیر تک ہم رہ نہیں پائے۔